यूट्यूब चैनल मिस्टर लाशारी 2.0। आज हम आपके लिए एक टॉपिक लेके आए हैं जो इंसानी हुकूक के मुतल्लिक हम बात करेंगे। देखा जाए तो इस गवर्नमेंट का जो स्टैंडर्ड है उसके मुतल्लिक इंसानी हुकूक पे थोड़े पैमाने में बात होती है और कोई भी इस चीज़ को अपना आला ऐवानों में नहीं उठाता। हम कोशिश करेंगे कि छोटी छोटी चीज़ें डिस्कस करें ताकि ये सारी चीज़ें ऐवान तक पहुँचे और उनके मसाइल हल हो सकें। हमारे साथ आज मौजूद है वो शख्सियत जो 2 डिकेड से ह्यूमन राइट्स में काम भी किया है, ह्यूमन राइट्स के कोऑर्डिनेटर भी रहे हैं और हाल ही में वो ह्यूमन राइट्स के मेंबर हैं। और उन लोगों की उनकी स्ट्रगल जो है वो कश्मीर से लेके अपना शदादकोट तक उन लोगों ने बहुत स्ट्रगल की, फिर वक्तन बवक्तन जो मसाइल उनको पेश आए वो भी हल किए। तो मज़ीद हम इस इंटरव्यू में जानेंगे। हमारे साथ मौजूद है मुराद पंद्रानी साहब, उनसे हम मज़ीद जानेंगे कि या जो हमारा मुल्क है पाकिस्तान, उसमें इंसानी हुकूक की जो सूरत हाल है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। तो जहाँ पे भी आप जिस भी इलाके में जाएंगे, जिस भी सूबे में, इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ आए दिन रोज़ के मामूल बन गए हैं। तो मैं समझता हूँ इस मुल्क के अंदर मजमूई तौर पर हम देखें तो सिविल सोसाइटी का जो रोल कुछ 2-3 दहाइयों से रहा है वो अब दिन ब दिन माना पड़ रहा है। उसमें मैं समझता हूँ कि ख़ास तौर पे कुछ जो हुकूमतें गुजरी हैं उनमें इस तरह के मामला पैदा हुए कि जिनमें इंसानी हुकूक के लोगों को के साथ जो है वो नारवा सलूक और मुख्तलिफ जो है वो तरीके जो है वो इस तरह के पेश आए, वाक़यात पेश आए। तो उसमें मैं समझता हूँ कि इंसानी हुकूक की जो तहरीक है हमारी मुल्क के अंदर उसको काफ़ी धचका लगा। मैं समझता हूँ जो जिस भी एरिया में इंसानी हुकूक के हवाले से मामला होते हैं, इंसानी हुकूक की खिलाफवर्जी होती है, तो उसमें बुनियादी जो किरदार है वो इंसानी हुकूक का जो कारकुन है उसका बुनियादी किरदार बनता है कि उस पर आवाज़ उठाए। उसमें फिर सिविल सोसाइटी के लोग भी शामिल हो जाते हैं, जिसमें वकला हजरात हैं, सहाफ़ी हैं, दूसरे हमारे जो समाज के पहलू हैं, वो सब जो है तलबा हैं। तो वो इकट्ठे जब हो जाते हैं तो वो एक आवाज़ जो बनता है तो वो आवाज़ बहुत स्ट्रांग, बहुत मजबूत शक्ल में जो है वो आगे बढ़ जाता है। तो अच्छा मुराद साहब, इसमें मैं एक सवाल ऐड करूँगा कि सियासी समाजी जो हमारी पार्टीज़ है उसका सियासी ये जो इंसानी हुकूक के बारे में, जैसे हिंदू कम्युनिटी हो गई, ये क्रिश्चियन कम्युनिटी हो गई, उस पर इन लोगों का क्या राय है और ये उनका क्या किरदार है? मैं समझता हूँ हमारे मुल्क में जो वो गैर मुस्लिम हमारे भाई हैं उनके साथ जो हमारी सियासी पार्टियां हैं उनका जो रोल है सिर्फ वो मखसूस जो नशिस्तें हैं वो वहाँ पे उनके जो है वो नामिनेटेड जो लोग होते हैं वो नामिनेट करके असेंबली में बिठाते हैं। बाकी जो मजमूई तौर पे देखा जाए तो जो भी सियासी पार्टी हो मुल्क के अंदर जो हुक्मरान रहे हैं जो या दूसरे जो कि हुक्मरान नहीं रहे हैं वो उन्होंने पार्लियामेंट की सियासत की है, तो उनका जो रोल है गैर मुस्लिम जो हमारे भाई हैं उनके हवाले से काफ़ी जो है वो मुसबत नहीं रहा है। तो मैं समझता हूँ इनको हमारे जो अक़लियत भाई हैं, ख़ास तौर पे सिंध के अंदर अगर हम बात करते हैं हिंदुओं के हवाले से, उनके साथ बहुत ज़्यादा ज़्यादतियाँ होती हैं। ख़ास तौर पे हमारे इस एरिया में जिसको इंटीरियर सिंध के हिसाब से जो है वो हम जानते हैं, तो वो जो कश्मीर हो, कतकोट जो है वो शिकारपुर, इस एरिया में हिंदुओं के साथ अब भी जो है वो इस तरह का जो सूरत हाल है, जो उनके दर्जनों लोग अगवा हैं और सरापा जो एहतजाज वो है उनके साथ जो है वो सिर्फ सिविल सोसाइटी है, कुछ लोग जो हमारे वहाँ के इंसानी हुकूक के दोस्त हैं या सहाफ़ी दोस्त हैं वो उनके साथ हैं, लेकिन सियासी तौर पे जो एक आवाज़ उठना चाहिए वो हमें दिख नहीं रहा है वहाँ पे। अच्छा मुराद साहब, इसके साथ साथ एक और सवाल मैं पूछूंगा कि आप भी ह्यूमन राइट्स के मेंबर रहे हैं, आपकी डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर पे काम किया है, तो उस वक्त और अभी आप क्या देख रहे हैं कि इंसानी हुकूक में उस वक्त लोगों को तरजीह दी जाती थी या अब भी इंसानी हुकूक में वही चीज़ें अपना एवेल्यूएट हो रहे हैं जब आप उस दौर में काम करते थे? इसमें कोई फ़र्क आया है? नहीं, मैं समझता हूँ जैसे ही जो चीज़ें जिद्दत की तरफ गई हैं, सोशल मीडिया का जो दौर है, ऐसा समझो कि जो कुछ जो 2 दहाइयाँ पिछली 2 दहाइयाँ हैं 2010 के बाद, मैं समझता हूँ कि जो सोशल मीडिया का जो इनकलाब आया है उसमें चीज़ों को बहुत वो चेंज कर दिया है।
پہلے یہ ہوتا تھا کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو تو کوئی پرنٹ میڈیا کا کوئی خبر چھپ جائے یا نہ چھپ جائے، یا کوئی تھوڑے بہت اگر ہمارے الیکٹرانک میڈیا کے نمائندے ہوتے تھے وہ ان چیزوں کو ہائی لائٹ کرتے تھے۔ اب سوشل میڈیا یہ ایک ایسا پاورفل چیز آیا ہے جس میں جہاں پہ بھی کوئی چھوٹا سا بھی مسئلہ ہو وہ ہائی لائٹ ہو جاتا ہے، اور ہائی لائٹ اس سینس میں بھی ہو جاتا ہے کہ مطلب کسی کے ساتھ زیادتی ہے، وہ جو ہے وہ اگر نچلے طبقے سے تعلق رکھتا ہے اور پاورفل جو لوگ ہیں وہ اس کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، تو کافی جگہوں پہ آپ مثال موجود ہیں ہمارے سندھ کے اندر بھی یا پورے پاکستان میں، ایسے ایسے لوگ جو بااثر لوگ ان کو بھی جو ہے وہ پریشانی کا جو ہے وہ منہ دیکھنا پڑا ہے، صرف اسی وجہ سے کیونکہ وہ سوشل میڈیا جو ایک مضبوط شکل میں اور کافی جگہوں میں پازیٹیو مثبت انداز میں جو جس حد تک اس کی جو جڑیں دن بدن مضبوط ہوتی جا رہی ہے، تو یہ ایک مثبت چیز بھی ہے کہ اس کے نیگیٹو بھی اثرات ہوں گے، لیکن زیادہ تر اس کے جو ہے نا میں انسانی حقوق کے حوالے سے میں اگر دیکھوں تو اس کے بہت زیادہ مثبت اثرات ہوں گے، چیزیں ہائی لائٹ ہوتی ہے، انسانی حقوق کے معاملات ہائی لائٹ ہوتے ہیں۔ وہ الگ چیز ہے کہ ریاست یا ہمارے جو حکمران ہیں اس پہ کس حد تک وہ جو ہے وہ عمل درآمد کرتے ہیں قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے، باقی جو ہے وہ مجموعی طور پر دیکھ رہا ہوں کہ اس میں سوشل میڈیا کا کردار ہوتا ہے۔ عمران صاحب اس میں ایک چیز میں آپ سے پوچھوں گا کہ یہ جو بہت سے قوانین یہ ہماری گورنمنٹ نے بنایا ہے، اسٹیٹ نے بنایا ہے، اگر ہم اقوام متحدہ کی بات کریں اس میں بھی ہماری باتیں وہاں پہ نہیں پہنچتی، لیکن دیکھا جائے کہ کون سا اسٹینڈرڈ ہو جس پہ انسانی حقوق کے لیے کام ہو اور اس پہ عمل ہونا چاہیے۔ قانون تو بنا ہے لیکن قانون صرف بکس کی صورت میں بنا ہے، آرٹیکل کی صورت میں بن کے وہیں پہ رہ گیا ہے، لیکن اس پہ عمل نہیں ہو رہا، تو کیا اسٹینڈرڈ ہو تاکہ عمل ہو سکے؟ میں سمجھتا ہوں ہمارے ملک کے اندر ایک بدقسمتی ہم کہیں یا کوئی سچویشن جو ہماری ملک کے اندر بنتی جا رہی ہے سیاسی حساب سے، تو وہ ایسا ہی ہے کہ جمہوری جو ہمارے ادوار رہے ہیں ان کو یا تو جو ہے وہ مختلف حوالے سے پریشرائز کیا گیا ہے، ان کو چلنے نہیں دیا گیا ہے۔ جب جمہوری حکومتیں کسی ملک کے اندر بنتی ہیں وہ اگر مضبوط شکل میں آگے بڑھتی ہیں تو کافی چیزیں انسانی حقوق کے حوالے سے وہ جو ہے وہ مسئلے جو ہے نا وہ حل ہو جاتے ہیں۔ اب دیکھیں ہمارے ملک کے اندر تقریباً 2008 سے لے کر ابھی تک جو ہے وہ جمہوری حکومتیں ہیں، بھلے ہم یہ بھی کہیں کہ کوئی نام کی بھی جمہوری حکومتیں لیکن رہی ہیں، تو اس جو بیچ میں 16 سال کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت کی طرف سے ایسے ایسے اسٹیپس بھی سامنے آئے ہیں کہ نیشنل ہیومن رائٹس کمیشن ہے، سندھ کے اندر جو ہے وہ عورتوں کے حوالے سے اسٹیٹس آن وومین ایک ادارہ ہے، اس طرح کے بہت سے ایسے ادارے بنے ہیں جو کہ کہیں نہ کہیں پہ حکومت کے ہی بنائے ہوئے ادارے ہیں، اس میں سول سوسائٹی کے ہماری لوگ موجود ہیں، ان کے جو سربراہان ہیں، تو وہ ان انسانی حقوق کے جو معاملات ہیں وہ حکومتی سطح پہ بھی ان کو دیکھ رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز پازیٹیو ہے ہمارے ملک کے اندر اور اس کو ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے، سول سوسائٹی کو بھی، اور اس طرح کے جو ادارے بنتے ہیں وہ ہماری یہی کوشش ہو، ہمارا یہی مطالبہ ہونا چاہیے کہ وہ ہمارے ڈسٹرکٹ لیول پہ اور تحصیل لیول پہ بھی اس طرح کے ادارے ہوں اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پہ اس کا مثبت اور جو ہے وہ عملی کردار ہونا چاہیے۔ اچھا عمران صاحب، لاسٹ میں آپ سے ایک لاسٹ سوال پوچھوں گا کہ انسانی حقوق کے جو یہ ساری چیزیں ہیں ان کو آپ فیوچر میں کیسا دیکھتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ ان کو اچھے طریقے سے آگے لے کے جائے گی، ان کے مسائل حل ہوں گے، یا جیسے ہماری پریویس میں ہوتا آ رہا ہے کہ ایسے ہی ہوتا رہے گا، کچھ چینجز آئیں گی؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں ہمارے ملک کے اندر جس طرح میں نے پہلے بھی بتایا آپ کو کہ سوشل میڈیا کی جو پریشر ہے، سوشل میڈیا جدت جس طرح اس کی طرف جا رہی ہے، اس میں سمجھتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں ہمیں پازیٹیو چیزیں دکھ رہی ہیں۔ اب یہ چیز ایک الگ بات ہے کہ دنیا کے لیول پہ چیزیں کس حد تک تبدیل ہو رہی ہیں، فلسطین ہے اور معاملات ہیں، انسانی حقوق کے جو معاملات بگڑ رہے ہیں وہ الگ چیز ہے، ان کے اثرات بھی ہمارے ملک پہ یا ہماری سوسائٹی پہ انسانی حقوق کی جو مجموعی صورتحال ہے اس پہ پڑھ سکتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جمہوریت کو، جمہوری حکومتوں کو اگر اس طرح ہی جو مواقع فراہم ہوتے رہیں گے تو چیزیں بہتری کی طرف جو ہے جائیں گے۔ ہمیں امید یہی ہے کہ چیزیں انسانی حقوق کے حوالے سے اور بہتر ہونے کے جو ہے ان کا موجود ہے۔ عمران صاحب، تھینک یو سو مچ اپنا قیمتی ٹائم دینے کے لیے، شکریہ۔ کیوں
جی سامعین، تو یہ تھے مراد پندرانی صاحب، جس نے اپنے خیالات کا اظہار کیا اس نے اچھے طریقے سے بتایا کہ حکومت کو کیا کرنا چاہیے، حکومت کیا اسٹینڈرڈ سے اپنا انسانی حقوق کے بارے میں. تو یہ تھی میری ویڈیو. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. تب تک انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تھینک یو سو مچ.